औज़ु बिल्लाहि शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा ग्रामर पार्ट नीचे 40 शुरू होते हैं। फिर सीखे हम ग्रामर में यद्रिबु, यस्माउ, यअलमु, यामलु, ये 4 अल्फाज सीखेंगे। थोड़ा सा कर लेते हैं। अल्फाज यानी कलमे कहते हैं अरबिक में अल्फाज को। कुरान मजीद में अल्फाज की 3 किस्में हैं और वो 3 किस्में हैं इस्म, फेल और हर्फ। इस्म कहते हैं किसी का नाम, जैसे कि किताब या फिर मक्का, या फिर सिफत को कहते हैं मुस्लिम, मोमिन वगैरह। इस्म की पहचान हम लोग किस तरह से करेंगे? शुरू में अलिफ लाम होगा या फिर आखिर में उन, इन, आत, यानी कि 2 पेश 2 जबर 2 जेर होगा। और फिर जमा के सेगे के साथ ऊन, इन, आत होगा, जैसे कि मुस्लिमून, मुस्लिमीन, मुस्लिमात वगैरह। फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले, जैसे कि फतहा या मलून। अभी हम लोग फेल ही सीख रहे हैं। हर्फ जो इसमों और फेलों को मिलाए, बीली, मिन, फी, इन्ना वगैरह क्या है, ये हर्फ है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग हर्फ भी सीख चुके हैं। फेल यानी के वर्ब को फेल कहते हैं, काम को। और अरबिक में अक्सर फेल 3 हुरूफ से बनते हैं, जैसे फा, आइन, लाम, फआला, फतहा, फाताहा, नसरा, नून, स्वाद, रा, दरबा, ज़ाद, रा, बा। तो इसको रूट लेटर भी कहते हैं। फेल की 3 किस्में होते हैं, फेले माजी, फेले मुजारे, फेले अम्र। फेले माजी कहते हैं जो हो गया, परफेक्ट टेंस। फेले मुजारे जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, इसको इम्परफेक्ट टेंस कहते हैं। और फेले अम्र यानी के हुक्म करना। ये 3 किस्म का फेल होता है। हम लोग माजी सीख चुके हैं, अब हम मुजारे सीख रहे हैं। और ये है माजी की मिसाल। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फअलता आपने किया, फअलतु मैंने किया, फअलतुम आप सब ने किया, फअलना हम सब ने किया। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं माजी में क्या है, सेगे के यानी के फॉर्म के आखिर में जो है तब्दीली होती है, जैसे कि फाला, फालू, फाला एक के लिए, फालू वोवलिफ क्या है, ये जमा की निशानी है। फालता ता के ऊपर जब जबर होगा तो तेरे लिए यानी के अन अमता से हम इसको रिलेट करेंगे। तूने इनाम किया, फालता तूने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम तामीम पेश तुम, ये क्या है उर्दू में भी इस्तेमाल होता है तुम। तो इसी तरह हम इसको तुम सब की तरह रिलेट कर सकते हैं। फालतुम तुम सब ने किया या फिर आप सब ने किया। फालना नून अलिफ जबर ना क्या है, हम सब के लिए इस्तेमाल होगा। इस तरह के सेगे कुरान मजीद में 9000 बार रिपीट हुए हैं। तो जब हम इन 6 फॉर्म्स को याद कर लेंगे तो इंशाल्लाह हम 9000 वर्ड्स को क्रैक कर सकेंगे कुरान मजीद में। और ये थे सवाल जवाबात। फ़आला, हल फ़ाला, हल क्या है, क्या के लिए इस्तेमाल होता है। फ़आला उसने किया, हल फ़ाला क्या उसने किया। हर कोई कुछ ना कुछ करता है तो इसका जवाब क्या होगा, हाँ उसने किया। नअम फ़ाला, हाँ उसने किया। हल फ़आलू, तो वाव अलिफ क्या है, जमा के लिए इस्तेमाल होगा। हल फ़आलू क्या उन सब ने किया। नअम फ़आलू, हाँ उन सब ने किया। हल फ़ालता क्या आपने किया, क्या तूने किया, सिंगुलर के लिए जब पूछेंगे तो इसका जवाब क्या होगा, हाँ मैंने किया। तो मैंने क्या किया रब्बी होगा फ़अलतु, हाँ मैंने किया। नअम हाँ, फ़अलतु मैंने किया। हल फ़अलतुम, हल क्या, फ़अलतुम तुम सबने किया, आप सबने किया। अब इसका जवाब क्या होगा, हाँ हम सबने किया। तो हम सबने किया की अरबी क्या होगी, फ़अलना, हम सबने किया। नअम हाँ, फ़अलना हम सबने किया। इस तरह से इसका जवाब होगा। तो हर लफ्ज की असली हालत क्या होगी, दो पेश के साथ इस्तेमाल होगी। खैरुन
جب وہ آبجیکٹ یعنی کہ مفعول بن کر آئے گا تو اس پر خیرن یعنی کہ دو زبر آئے گا. تو ہم آگے چل کر دیکھیں گے کہ یہ کس طرح سے ہوگا. حل فعل خیرن، حل کیا، فعل اس نے کیا، خیرن خیر یا پھر کوئی بھلائی یا پھر اچھائی. نعم ہر کوئی کوئی نہ کوئی بھلائی تو ضرور کرتا ہے، تو اس کا جواب ہوگا نعم ہاں، فعل اس نے کیا، خیرن خیر. حل فعلو خیرن کیا ان سب نے کیا خیر، تو اس کا جواب ہوگا نعم فعلو خیرن ہاں ان سب نے کیا خیر. حل فعلتا خیر اگر کوئی ہم سے پوچھے کیا تو نے کیا خیر، تو ہم اس کا جواب دیں گے ہاں میں نے کیا خیر. تو میں نے کیا کی عربی ہوگی فعلتو. نعم فعلتو خیرن ہاں میں نے کیا خیر. حل فعلتم خیرن اگر کوئی ہم سب سے پوچھے کیا تم سب نے کیا، آپ سب نے کیا خیر، تو ہم اس کا جواب دیں گے نعم فعلنا خیر ہاں ہم سب نے کیا خیر. اس طرح سے اس کے جوابات ہوں گے. اور یہ ہے مضارع. مضارع یعنی کہ فعلا اس نے کیا، یفعلو وہ کرتا ہے. تو یا سے کیا ہے یہ ہم پتا کریں گے کہ یہ تھرڈ پرسن کے لیے استعمال ہوگا. یعنی کہ جب میں اور آپ بات کر رہے ہوں تو کسی تیسرے کو کس طرح سے ہم ریلیٹ کریں گے، یہ یا وہ کی طرح ریلیٹ کریں گے، یہ کر رہا ہے یا وہ کر رہا ہے. تو یہاں پر مضارع کا سائن کیا ہوگا، یا تا الف نون. جب بھی فعل کے شروع میں یا تا الف نون استعمال ہوگا تو ہم لوگ اس سے پہچانیں گے کہ یہ فعل مضارع ہے. اور یہاں پر کیا ہے، سنگولر پلورل یعنی کہ واحد جمع کے لیے آخری میں استعمال ہوگا. یفعلو یعنی کہ سنگولر، یفعلونا واؤن کیا ہے جمع کے لیے استعمال ہوگا. اسی طرح تفعلو تا کیا ہے تیرے لیے استعمال ہوگا. تفعلو جب لام پر صرف پیش ہوگا تو سنگولر کے استعمال ہوگا، سنگولر کے لیے. اسی طرح تفعلونا تا کیا ہے تمہارے لیے، تیرے لیے تمہارے لیے استعمال ہوگا. واؤن کیا ہے یہ جمع کے لیے ہے. تفعلونا آپ سب کرتے ہیں. اس طرح سے افعلو، افعلو کیا ہے ہم لوگ پہلے سے سیکھ چکے ہیں کہ اوزو جب الف کی شکل میں حمزہ آئے، حمزہ سے اسٹارٹ ہو تو کیا ہے یہ اوزو میں پناہ میں آتی ہوں. افعلو میں کرتا ہوں، افعلو میں کرتا ہوں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں. تو نون کیا ہے یہ ہم سب کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور الف کی شکل میں حمزہ صرف میرے لیے سنگولر کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو نفعلو کس سے ریلیٹ کریں گے، نعبدو نستعینو ہم سب عبادت کرتے ہیں، ہم سب مدد چاہتے ہیں. اس طرح نون کیا ہے پلورل کے استعمال ہوگا، حمزہ کیا ہے سنگولر کے لیے استعمال ہوگا. اسی طرح یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلونا وہ سب کرتے ہیں. تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں. تفعلونا آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں. تو اس طرح سے 6 سیگے یاد رکھنے سے ہم اس طرح قرآن مجید میں یہ بھی 9000 بار ریپیٹ ہوئے ہیں اس طرح کے سیگے. تو جب ہم یہ 6 الفاظ یاد کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ قرآن مجید میں ہم لوگ 9000 الفاظ کو کریک کر سکیں گے. اور اس کے سوال جوابات ہیں. حل مطلب کیا، یفعلو وہ کرتا ہے، خیرن خیر. تو اس کا جواب ہوگا نعم ہاں، یفعلو وہ کرتا ہے، خیرن خیر. حل یفعلون خیرن کیا وہ سب کرتے ہیں خیر. نعم ہاں، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، خیرن خیر. حل تفعلو خیرن کیا تفعلو تو کرتا ہے خیر. نعم افعلو خیرن نعم ہاں، افعلو میں کرتا ہوں، خیرن خیر. حل تفعلون خیرن کیا تم سب کرتے ہو خیر. نعم ہاں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں، خیرن خیر.
تو اس طرح سے یہ سوال جوابات ہوں گے. تو یہاں پر ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں ماضی اور مضارع دونوں ملا کر لکھے گئے ہیں، فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. تو یہاں پر ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں ماضی کے صیغوں میں آخری حرف پر، آخری حرف سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ سنگولر ہے یا پلورل ہے، اور یہ فرسٹ پرسن کے لیے استعمال ہوا ہے، سیکنڈ پرسن کے لیے یا تھرڈ پرسن کے لیے. یعنی کہ فرسٹ پرسن متکلم کو کہتے ہیں جو بات کر رہا ہے، سیکنڈ پرسن اس کو کہتے ہیں جس سے بات کر رہے ہیں، جیسے کہ تو نے کیا، اس طرح سے. اور تھرڈ پرسن کہتے ہیں جس کے بارے میں بات کی جائے، یعنی کہ اس نے کیا. اس طرح سے ہم فارمز کے آخر سے پتا چلے گا کہ یہ سنگولر ہے یا پلورل ہے یا پھر یہ کس کے لیے استعمال ہو رہا ہے. یفعلو وہ کرتا ہے یا پھر کرے گا، یفعلونا وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے، تفعلو آپ یعنی کہ تو ایک سنگولر کرتا ہے، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلونا آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں. تو اس میں کیا ہے، سیگے کے فرسٹ سے پتا چلے گا ہمیں کہ یہ فرسٹ پرسن ہے، سیکنڈ پرسن ہے یا تھرڈ پرسن ہے، اور آخر سے پتا چلے گا ہمیں کہ یہ سنگولر ہے یا پلورل ہے. باؤنون ہو تو جمع کے لیے، صرف لام ہو تو یہ سنگولر کے لیے. اور یہ فعل کے 4 اہم نمونے ہیں، جس کو ہم سیکھ لیں تو قرآن مجید میں بہت سارے الفاظ اسی کے وزن سے ہوں گے. فتح اس نے کھولا، یفتح وہ کھولتا ہے، افتح کھول. فتح یہ ماضی ہے، یفتح یہ مضارع ہے، افتح یہ جو ہے فعل امر ہے. نصرہ اس نے مدد کی، یہ ماضی ہے. ینصرو وہ مدد کرتا ہے، یہ مضارع ہے. انصر مدد کر، یہ آرڈر فارم ہے. ضربہ اس نے مارا، یضربو وہ مارتا ہے، اضرب مار. سمیع اس نے سنا، یسمعو وہ سنتا ہے، اسمع سن. اور یہ آرڈر فارم ہے. پہلے مضارع کی پریکٹس کریں گے 4 افعال پر، یضربو، یسمعو، یعلمو، یعملو. تو یہ 4 الفاظ ہیں جس کی آج ہم پریکٹس کریں گے. ضربہ یہ ہم لوگ ماضی میں سن چکے ہیں، ضربہ اس نے مارا، ضربو وہ سب، ضربہ اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. یضربو وہ مارتا ہے، یضربونا وہ مارتے ہیں. یہ جمع کے لیے ہوگا. تو یہاں پر سوال جوابات ہیں. حل کیا، یضربو وہ مارتا ہے، تو اس کا جواب ہوگا لا. جیسے کہ ماضی میں ہم لوگ ما سے سیکھے تھے، یعنی کہ حل ضربا کیا اس نے مارا، تو ہم اس کا جواب کیا دیے تھے، ما ضربا نہیں اس نے مارا. ماضی کے ساتھ ما استعمال ہوتا ہے نہیں کے لیے، اور مضارع کے لیے کیا ہے، مضارع کے ساتھ نہیں کے لیے لا استعمال ہوتا ہے. حل یضربو کیا وہ مارتا ہے، لا یضربو نہیں وہ مارتا. حل یضربونا کیا وہ سب مارتے ہیں، لا یضربونا نہیں وہ سب مارتے. اسی طرح یہ حامد کیا ہے، ایک ناؤن ہے، اسم ہے، اور اس کی اصلی حالت کیا ہے، دو پیش کے ساتھ ہوگی. اور یہ جب آبجیکٹ یا مفعول بن کر آئے گا تو اس کے اوپر 2 زبر ہوگا، حامدن، اس طرح سے. تو یہاں پر ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں حل یضربو حامدن. حل کیا، یضربو وہ مارتا ہے، حامدن حامد کو. حامدن یہاں پر حامدن کے اوپر کیا ہے، 2 زبر ہے، تو اس کا ترجمہ کریں گے ہم حامد کو.
इस तरह से अगर दो पेश होता है इसके ऊपर तो हामिद ने का तर्जुमा करते। तो यहाँ पर दो जबर आया हुआ है तो इसका तर्जुमा करेंगे हम लोग हामिद को। हल यजरिबु हामिदन, क्या वो मारता है हामिद को? तो इसका जवाब होगा नहीं वो मारता हामिद को। नहीं के लिए मुजारे के साथ ला इस्तेमाल होगा, ला नहीं। यजरिबू वो मारता है हामिदन हामिद को। हल यजरिबूना हामिदन, हल क्या, यजरिबूना वो सब मारते हैं, हामिदन हामिद को। उसका जवाब होगा नहीं वो सब मारते हामिद को। ला यजरिबूना हामिदन, नहीं वो सब मारते हामिद को। इस तरह यजरिबू की गर्दान है ये। यजरिबू वो मारता है, यजरिबूना वो सब मारते हैं, तजरिबू आप मारते हैं, अदरिबू मैं मारता हूँ, तजरिबूना आप सब मारते हैं, नजरिबू हम सब मारते हैं। इस तरह से ये 6 फॉर्म्स हम लोग याद कर लेंगे। तो इस तरह के फॉर्म्स क्या है कुरान मजीद में 14 बार रिपीट हुए हैं। तो यहाँ पर कुछ और सवाल जवाबात है। हल तजरिबू, क्या तू मारता है? इसका जवाब होगा नहीं मैं मारता हूँ। और मुजारे के साथ नहीं के लिए ला इस्तेमाल होगा, ला अजरिबू नहीं मैं मारता हूँ। हल तजरिबूना, क्या तुम सब मारते हो? नहीं हम सब मारते हैं। तो हम सब मारते हैं कि अरबी नजरिबू होगा। और ना के लिए मुजारे के साथ लाम अलिफ इस्तेमाल होगा, ला नजरिबू नहीं हम सब मारते हैं। और यहाँ पर करने वाला हो तो हामिदुन होगा, और जिसके साथ किया जाए वो क्या है हामिदन होगा। तो यहाँ पर कुछ और सवाल जवाबात हैं। हल यजरिबू हामिदन, क्या वो मारता है हामिद को? ला यजरिबू हामिदन नहीं वो मारता हामिद को। हल यजरिबूना हामिदन, क्या वो सब मारते हैं हामिद को? ला यजरिबूना हामिदन नहीं वो सब मारते हामिद को। हल तजरिबू हामिदन, क्या तुम मारते हो हामिद को? ला अजरिबू हामिदन नहीं मैं मारता हामिद को। हल तजरिबूना हामिदन, क्या तुम सब मारते हो हामिद को? ला नजरिबू हामिदन नहीं हम सब मारते हामिद को। और ये हैं 4 अहम नमूने। फतहा यफ्तहु इफ्ता, नसरा यंसुरु उनसुर, जरबा यजरिबु इजरिब, समिया यस्मऊ इस्मा। ये 4 जो है अहम बाब हैं फेल के। अगर हम इसको सीख लें तो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद में क्या है ये कई बार रिपीट हुए हैं। अब हम सीखेंगे समिया की गर्दन। अब ये हम लोग क्या है माजी में सीख चुके हैं। समिया उसने सुना, समियू उन सब ने सुना, समीता आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सबने सुना, समीना हम सब ने सुना। तो समीआ उसने सुना, यस्मऊ वो सुनता है, यस्मऊ वो सुनता है, यस्मऊना वो सुनते हैं। तो ये सिंगुलर है और ये प्लूरल है। तो यहाँ पर क्या है माजा क्या है फेल के साथ इस्तेमाल होगा तो क्या की तरह माजा इस्तेमाल होगा। अगर इस्म के साथ इस्तेमाल होगा तो सिर्फ माँ इस्तेमाल होगा क्या के लिए, माँ हाजा ये क्या है इस तरह से। अगर ये फेल के साथ इस्तेमाल होगा तो माजा की तरह इस्तेमाल होगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं माजा क्या, यस्मऊ वो सुनता है, उसका जवाब होगा यस्मऊ अल कुरआना वो सुनता है कुरआन को। कुरआना के ऊपर क्या है आखिरी में जबर आया हुआ है तो इससे हमें पता चलेगा। और इसको
قرآن کو کی طرح ہم ترجمہ کریں گے. یسمعو القرآن، وہ سنتا ہے قرآن کو. ماذا یسمعون، کیا وہ سب سنتے ہیں. یسمعون القرآن، وہ سب سنتے ہیں قرآن کو. اب یہاں پر ہے یسمع، یسمعو، یسمعون، تسمعو، اسمعو. تسمعو آپ سنتے ہیں، اسمعو میں سنتا ہوں، تسمعون آپ سب سنتے ہیں، نسمعو ہم سب سنتے ہیں. اب اس کے سوال جوابات اس طرح سے ہوں گے. ماذا کیا، تسمعو تم سنتے ہو، اسمعو میں سنتا ہوں، القرآن قرآن کو. ماذا تسمعون، ماذا کیا، تسمعون تم سب سنتے ہو، نسمعو ہم سب سنتے ہیں، القرآن قرآن کو. یہاں پر یعلم وہ جانتا ہے، یعلمون وہ سب جانتے ہیں، تعلم آپ جانتے ہیں، عالم میں جانتا ہوں، تعلمون آپ سب جانتے ہیں، نعلم ہم سب جانتے ہیں. تو یہ آج کا ہوم ورک ہے. اور یہ یعملو وہ عمل کرتا ہے، یعملون وہ سب عمل کرتے ہیں، تعملو آپ عمل کرتے ہیں، عملو میں عمل کرتا ہوں، تعملون آپ سب عمل کرتے ہیں، نعملو ہم عمل کرتے ہیں. اور آج کا نقطہ تعلیم ہے، ہم میں سے کچھ کو نماز میں کچھ ہی صورتیں بار بار پڑھنے کی عادت ہوتی ہے. مثال کے طور پر 2 رکعت میں انا اعطیناک الکوثر اور قل هو اللہ احد ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں. تو ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے، بلکہ مختلف صورتوں کو پڑھنا چاہیے، خاص کر ان صورتوں کو جن کے معنی ہمیں یاد ہو. تو اس طرح سے کیا ہے، اس کے کئی فائدے ہوتے ہیں. آپ کو تلاوت سے خوشی ہوتی ہے، تو ہمیں ایک تو تلاوت سے خوشی ہوتی ہے، نماز میں آپ کی توجہ زیادہ ہوگی اور زیادہ اجر بھی. تو اس طرح سے ہم لوگ نئے نئے سورے جن کی میننگ ہمیں معلوم ہے، تو جب ہم پڑھیں گے جن کے میننگ ہم جانتے ہیں، تو اس طرح سے ہمارا کانسنٹریشن بھی نماز میں بنا رہے گا، تو اس سے ہمیں زیادہ اجر ملے گا. الفاظ معنی کا احاطہ ہوگا، جو ہم سیکھ چکے ہیں وہ بار بار پڑھنے سے کیا ہے، اس کی ریپیٹیشن بھی ہوگی، آپ کا حافظہ پختہ ہوگا. اور یہ کیا ہے، صورتیں ہمارے ذہن نشین ہوں گے ترجمے کے ساتھ. اب تک ہم لوگ کیا ہے، صرف سورے پڑھتے ہوئے آتے ہیں، تو اب کیا ہے، ہم لوگ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ.